بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله، له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. صدق الله العظيم. اور دیکھو لوگوں میں کوئی آدمی ایسا بھی ہوتا ہے جو بغیر علم کے اور بغیر ہدایت کے اور بغیر روشن کتاب کے تکبر سے گردن موڑ کر اللہ کے بارے میں جھگڑتا ہے تاکہ لوگوں کو اللہ کے راستے سے گمراہ کرے. ایسے آدمی کے لیے دنیا میں بھی رسوائی ہے اور قیامت کے دن بھی ہم اسے جلنے کا عذاب چکھائیں گے اور اسے کہا جائے گا کہ اے سرکش، یہ اس عمل کا بدلہ ہے جو تیرے ہاتھوں نے آگے بھیج رکھا ہے، اور یقیناً اللہ اپنے بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں.